अस्सलाम वालेकुम। शरह दस्तूर से मैं हूं अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी और आप हैं AQS के साथ। आज शहर में काफ़ी जो है वो ट्रैफिक का बहुत रश है। वो श्रीलंकन टीम है वो आई हुई है। शरह दस्तूर और रेड जोन के ऊपर सिक्योरिटी बहुत सख्त है। सड़कों के ऊपर लोग ट्रैफिक के अंदर घंटों फंसे रहते हैं। मतलब मैं भी जो है वो शरह दस्तूर की जानिब नहीं जा सका हूँ, तो मजबूरन जो है वो इस साइड पे आए। और ये अर्जेंटीना पार्क है जहाँ मैं बैठा हूँ। यहाँ पे वो जो मुहाजिरीन हैं उनकी एक बस्ती है। यहाँ पे पीछे बच्चे खेल रहे हैं, ख़वातीन खेल रही हैं। बड़ा यहाँ पे एक माहौल है बैक साइड के ऊपर। और ये देख रहा हूँ पार्क के अंदर जो है ना वो काफ़ी बहुत सारी फैमिलीज़ हैं, टेंट्स हैं और कपड़े धुले हुए लगे हैं। कहीं पे दरख्तों के नीचे चटाइयाँ वगैरह बिछी हुई हैं। तो ये इस माहौल में तो मैंने कहा कि चलें यहाँ से ही आपके साथ जो है वो व्लॉग करते हैं। तो जनाब, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जैसे कि 27वीं आइनी तरमीम के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और वफाकी आइनी अदालत के अंदर तब्दीलियाँ आई हैं। बेंच से वफाकी आइनी अदालत बन गई और उसके बाद जो है वो जहाँ पे अपोजिशन जो है वो इसको क्रिटिसाइज़ कर रही है। सुप्रीम कोर्ट के दो अपने जो जज साहबान हैं जिन्होंने रिज़ाइन कर दिया है, वो रेजिग्नेशन उसके पीछे क्या वजूहात हैं, वॉलंटरीली था या कोई दबाव था। कुछ लोग जो हैं वो ये भी कह रहे हैं कि जो जजेस का ज़ाब्ता इखलाक है उसके अंदर जब तब्दीलियाँ की गई और ये जजेस के ज़ाब्ता इखलाक को जो है वो पिछले 1 साल से जस्टिस मुनीब अख्तर साहब जो हैं उनसे कहा गया था कि वो अपना इसमें अमेंडमेंट्स जो है प्रपोज़ करें, लेकिन वो नहीं हुई थी। और फिर उसके बाद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की मीटिंग हुई थी और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की मीटिंग के अंदर ज़ाब्ता इखलाक के अंदर बहुत सारी तब्दीलियाँ की गई थी। और कुछ लोगों का ये कहना है वो कि उस तरह से किसी ऑफिशियल सोर्स से जो है इसकी तस्दीक नहीं हो सकी है, लेकिन जो शहर के अंदर और मुख्तलिफ़ जगहों पे जो बातें और जो चहमगाइयाँ हो रही हैं वो यही हैं कि वो जो ज़ाब्ता इखलाक के अंदर तब्दीली हुई थी उसके बाद से वो जो जज लिखने वाले ख़तूत लिखने वाले जज साहिबान थे उनके लिए कुछ प्रॉब्लम्स जो हैं वो पैदा हो सकती थी। तो फिर ये 27वीं आइनी तरमीम आ गई और एक माहौल बना हुआ था, तो उस माहौल का फ़ायदा उठाया। और अब कहा यह जा रहा है कि कोई वकला तहरीक और कराची से और इधर उधर से शुरू होगा, लेकिन आज भी लाहौर के अंदर भी कोई एक जुलूस वलूस निकला, सलमान अकरम राजा ने निकाला, लेकिन वो कोई इतना इम्प्रेसिव नहीं था। 7-8 मिनट के अंदर वो जो तहरीक है वो उसका मुद्दत और दुरानिया इतना ही था। तो अब आते हैं हम कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान यानी जया अफरीदी और जस्टिस अमीनुद्दीन खान के ने जो है वो कुछ जजेस को नॉमिनेट किया है। वो उन ओहदों के लिए कि जो एक तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ऑफ पाकिस्तान है जो कि जजेस के एहतसाब, आला अदालत के जजेस के एहतसाब का इदारा है, उसमें एक तब्दीली आई है। और फिर उसके बाद जो है वो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान उसमें तब्दीली आई है। और फिर जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी है जो जजेस की जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मुकदमात और बेंचेस के हवाले से अपना किरदार देख रही है। बिल्कुल जैसे ही आपको याद होगा कि जब 2024 के अंदर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023 में आया था तो उमर अता बंदयाल साहब ने उसको स्टे कर दिया था कानून बनने से पहले ही। फिर काजी फाइसा चीफ जस्टिस बने तो पहली जो हेयरिंग की थी और फुल कोर्ट हुआ था वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का जो कानून आया था जिसके अंदर अपील का हक दिया गया था 184(3) के फ़ैसलों के ख़िलाफ़ और जज के इख्तियारात जजेस कमेटी को मुंतकिल किए गए थे। तो वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का कानून अब आज 27वीं आइनी तरमीम आई और क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन बेंचेस ख़त्म हो गए थे तो अब ये इसके अंदर भी अमेंडमेंट आई। और अब इसके अंदर ये अमेंडमेंट आई कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 जज जो हैं वो इसमें शामिल होंगे। एक चीफ जस्टिस, एक सीनियर प्यूनर जज और एक वो जज जिसको चीफ जस्टिस पाकिस्तान नॉमिनेट करेंगे। और अगर कोई इनमें से भी अवेलेबल ना हो तो ये चीफ जस्टिस का इख्तियार होगा कि वो किसी और सुप्रीम कोर्ट के जज को प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के मेंबर के तौर के ऊपर नॉमिनेट कर सकते हैं। तो पहला जो हुआ है वो ये कि जस्टिस जमाल मंदोखिल जो कि सुप्रीम कोर्ट के इस वक्त सीनियर 3 जजेस में आएंगे, क्योंकि मंसूर शाह साहब तो इस्तीफ़ा दे के चले गए हैं।
تو منیب اختر ہیں. منیب اختر کے بعد جو سینئر موسٹ جج ہیں وہ جسٹس جمال الدین جسٹس جمال مندوخیل ہیں. تو جناب وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے اندر آ گئے ہیں. اور دوسری طرف جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے, اب 27ویں آئینی ترمیم کے اندر پہلے تو سپریم جوڈیشل کونسل 5 ارکان پر مشتمل ہوتی تھی, جس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس, 2 سینئر موسٹ ججز اور 2 ہائی کورٹس کے جو سینئر موسٹ چیف جسٹسز ہوتے تھے وہ اس کا حصہ ہوتے تھے. لیکن 27ویں آئینی ترمیم کے اندر اس کی تعداد جو ہے وہ بڑھا کر 7 کر دی گئی ہے, اور اس کی حیت بھی اب تبدیل کی گئی ہے. تو اس حیت کے مطابق آج جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر بھی ایک نامینیشن ہوئی ہے, اور وہ نامینیشن ہوئی ہے بڑی اتفاق رائے سے ہوئی ہے, اور وہ جسٹس جمال مندوخیل ہی کی ہوئی ہے. اب جو 27ویں آئینی ترمیم ہے, اس کے بعد جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے اس کی حیت کچھ اس طرح سے بنتی ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان اور سپریم کورٹ کے ایک سینئر جج, اور یہ 2 سپریم کورٹ آف پاکستان سے ہوں گے, اور جبکہ وفاقی آئینی عدالت کے چیف جسٹس اور وہاں پر سینئر جج یہ 2 ممبرز ہوں گے. اور پھر ایک 5واں جج جس کی تقرری شاید 2 سال کے لیے ہوگی, وہ دونوں جو عدالتوں کے چیف جسٹس صاحبان ہیں وہ اگر متفقہ طور پر کسی کی کرتے ہیں تو وہ 2 سال کے لیے ممبر اپائنٹ ہو جائے گا. لیکن اگر اتفاق رائے نہ ہو تو پھر یہ معاملہ صدر مملکت کو جائے گا, اور صدر مملکت چیف جسٹس پاکستان اور وفاقی آئینی عدالت کے جج کی جانب سے آنے والے کسی بھی نام کو, ان 2 نام جو وہ بھجوائیں گے صدر پاکستان, وہ کسی ایک کو نامینیٹ کر دے گا, اور وہ جوڈیشل کمیشن آف سپریم جوڈیشل کونسل کا ممبر بن جائے گا. تو اب اس پر 27ویں ترمیم پر عمل درآمد ہو گیا ہے, اور اب جو سپریم جوڈیشل کونسل کی حیت بنی ہے وہ ہوگی چیف جسٹس پاکستان, اس کے سربراہ ہوں گے. اس کے ساتھ جسٹس امین الدین جو ہیں وہ اس کے ممبر ہوں گے وفاقی آئینی عدالت کے چیف جسٹس کے طور پہ. سپریم کورٹ سے جسٹس منیب اختر صاحب ہوں گے, اور وفاقی آئینی عدالت سے جسٹس حسن اظہر رضوی ہوں گے. اور جو 5ویں رکن ہیں وہ جسٹس جمال خان مندوخیل سپریم جوڈیشل کونسل کے ممبر ہوں گے. اور اس کے بعد 2 ہائی کورٹس کے چیف جسٹسز جو سینئر موسٹ ہوں گے. اس وقت جو سینئر موسٹ ہیں وہ لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس عالیہ نیلم ہیں اور سرفراز ڈوگر صاحب ہیں. لیکن سرفراز ڈوگر صاحب اسلام آباد کے جو جج صاحبان ہیں ان کے حوالے سے سپریم جوڈیشل کونسل میں نہیں بیٹھ رہے, اور ان کی جگہ پہ جو ان سے ان کے بعد جن کا نمبر آتا ہے سینیورٹی میں وہ جسٹس عتیق شاہ ہیں جو کہ پشاور ہائی کورٹ کے جج ہیں. وہ جو ہے وہ اس میں بیٹھیں گے, اور ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جلد ہی سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس بلائے جانے کا امکان ہے. جبکہ دوسری طرف ایک اور معاملہ بھی ہے, اور وہ معاملہ ہے کہ جو وفاقی آئینی عدالت کے جج صاحبان ہیں ان کی تعداد اس وقت 7 ہے, 6+1. تو لیکن مجموعی تعداد جو ہے وہ 13 کے قریب ہے. تو 6 جج صاحبان سپریم کورٹ آف پاکستان ہی سے لیے جائیں گے, اور وہ کب لیے جائیں گے؟ وہ اس وقت لیے جائیں گے کیونکہ آئین کے تحت پہلا بیچ جو ہے وہ پرائم منسٹر نے وفاقی آئینی عدالت کے چیف جسٹس کے مشورے سے کرنا تھا. تو وہ تو آ گیا ہمارے سامنے, جس میں سندھ اور بلوچستان کی اور وفاقی حکومت یعنی وفاق اسلام آباد کی نمائندگی موجود ہے. تو اب جو ہے وہ 6 مزید جج صاحب آئیں گے, اور غالب شنید یہی ہے کہ وہ جوڈیشل کمیشن کی جب ممبرشپ پوری ہو جائے گی اس کے بعد آئیں گے. تو اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اب جو جوڈیشل کمیشن پاکستان ہے اس کی حیت کے اندر بھی تبدیلی ہوئی ہے 27ویں آئینی ترمیم کے بعد. تو اس جوڈیشل کمیشن کے لیے متفقہ طور پر ایک نام منظور کیا گیا ہے, اور وہ نام ہے جسٹس عامر فاروق کا, جو کہ اس وقت وفاقی آئینی عدالت کے جج ہیں. اب جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی حیت جو ہے وہ بھی اسی طرح سے ہے. 2 سینئر موسٹ سپریم کورٹ سے ہوں گے, پھر 2 وفاقی آئینی عدالت سے ہوں گے, اور ایک جو ہے وہ دونوں متفقہ طور پر اگر راضی ہو جاتے ہیں چیف جسٹسز تو ان کی نامینیشن ہوگی. لیکن اگر وہ نہ ہوتی, جیسے کہ عامر فاروق صاحب کے نام کے اوپر اتفاق رائے نہ ہوتا, تو پھر یہ معاملہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان نے خود طے کرنا تھا. تو اب جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے اندر جو ہے وہ ایک تو ٹیکنوکریٹ کا کرائٹیریا بڑھا دیا گیا ہے,
جو کہ نامزدگی ہوگی. پہلے تو بروچہ صاحبہ جو ہیں وہ اس کے اندر تھیں, وفاق کے بار کونسل کے نمائندے احسن بھون اس کے اندر ہیں, اٹارنی جنرل, لا منسٹر اور 4 پارلیمنٹیرینز, اور اس کے بعد یہ 5 جو ہیں وہ جج ہوں گے. تو اب جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر بھی ایک متفقہ طور پر نامزدگی عامر فاروق صاحب کی کر دی گئی ہے, اور ذرا یہ کہہ رہے ہیں کہ اگلے 1 مہینے کے اندر اس کا اجلاس جو ہے وہ بلایا جائے گا. تو ابھی تک ایسی کوئی جلدی نہیں ہے. وفاقی آئینی عدالت کام کر رہی ہے, اور اس کے حوالے سے بھی چہمگوئیاں ہیں کہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ شاید پرانی جگہ چلی جائے گی, لیکن نئی جگہ جو ہے وہ وفاقی آئینی عدالت ہوگی. لیکن اس کو بھی ہمارے ذرائع جو ہیں وہ بھی فی الحال کنفرم نہیں کرے کہ یہ بھی فائنل نہیں ہے. لا منسٹری کے جو ہمارے سورسز ہیں ان سے ہماری بات ہوئی تھی. تو جناب شرائع دستور سے آج کے لیے اتنا ہی, لیکن یہ ہم بتا دیں آپ کو کہ 3 بڑی اہم تقرریاں ہو گئی ہیں. ججز پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں جمال مندوخیل صاحب آ گئے, سپریم جوڈیشل کونسل میں جمال مندوخیل صاحب آ گئے, اور جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں عامر فاروق صاحب جو ہیں ان کو نامینیٹ کر دیا گیا, اور دونوں چیف جسٹس نے یہ تقرری اتفاق رائے سے کی ہے. اور پریکٹس اینڈ پروسیجر کے قانون کے تحت بھی ججز کمیٹی مکمل ہو چکی ہے. تو عدلیہ نے تو عمل درآمد کرنا شروع کر دیا ہے 27ویں آئینی ترمیم پر. اب سب کی نظریں یہ ہیں کہ کب وکلا تحریک شروع ہوتی بھی ہے یا نہیں ہوتی ہے. کہانیاں تو بہت ساری ہیں, کچھ کہانیوں کے اوپر تصدیق جو ہے وہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, کیونکہ 24 نومبر کا بھی ایک بڑا اہم معاملہ ہے. اگر وہ جب تک کنفرم ہوتا ہے پھر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اور تیسری بات یہ ہے کہ جج صاحبان کے استعفے کے پیچھے رضامندی سے زیادہ شاید جوڈیشل کمیشن آف سپریم جوڈیشل کونسل کے جو ضابطہ اخلاق ہے اس میں تبدیلی کے باعث بھی کچھ بڑے اور جلد فیصلے کیے گئے. شرائع دستور سے AQS لائیو سے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.